मैं चूंकि पहले खुद गैर मुक़ल्लिद रहा हूँ, इसलिए मुझे तो ये तजर्बा है कि ये लोग हदीस को नहीं मानते। यहाँ मेरा ख्याल ये है कि मैं खुद अपना हनफी होने का वाक़या इख्तिसार के साथ अर्ज कर दूँ, ताकि आपको पता चले कि मैं गैर मुक़ल्लिद कैसे हुआ था और फिर दोबारा हनफी कैसे हुआ। मेरे वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह कट्टर अहरारी थे, अगरचे आलिम दीन तो नहीं थे लेकिन आबिद बहुत थे, और उनका यही ज़हन था कि बरेलवियों के मुकाबले में गैर मुक़ल्लिदीन अच्छे हैं, इनकी अकायद अच्छे होते हैं, तौहीद वाले हैं। हम जिस गांव में रहते थे वहाँ उलमाए देवबंद का कोई मदरसा या मस्जिद नहीं थी, तो इसलिए बरेलवियों के मुकाबले में मुझे गैर मुक़ल्लिदीन के पास कुरान पाक पढ़ने के लिए उन्होंने दाखिल कर दिया। हमारे उस्ताद साहब हाफिज मोहम्मद इसहाक साहब उनका नाम था, वो कुरान पाक को हमें थोड़ा पढ़ाते, लेकिन उसके साथ मौलवी मोहम्मद जूनागढ़ी के छोटे छोटे रसाले वो अपने पास रखा करते। किसी पर लिखा होता वुजू महमदी, किसी पर लिखा होता नमाज महमदी, निकाह महमदी, मिसवाक महमदी, इसी तरीके से वो सारे महमदी के नाम से थे। अब रसूल अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इसमें गिरामी से मुसलमान को जो मोहब्बत होती है उसको इससे ढकी छुपी नहीं। हम चूंकि उर्दू पढ़ लेते थे तो हमें शौक था कि ये रसाले पढ़ें, क्योंकि जब बच्चा या बच्ची उर्दू पढ़ सकता हो तो उसे खामखा ये शौक होता है कि कोई चीज मिले। इसीलिए उलमा ने ये मसला लिखा है कि फिर माँ बाप का फर्ज होता है कि घर में दीनी किताबें मुहैया करें ताकि बच्चे उनको पढ़ें। अगर वो अपने इस फर्ज में कोताही करेंगे तो वो फिर अपनी तवाबदीद से कोई नावल या रसाले ऐसे तलाश कर लेंगे पढ़ने के लिए, फिर उसके बाद वो जो गुनाह होगा उसमें वालिदैन बाकायदा शरीक होंगे। हम जब उस रसाले को हाथ लगाते तो मौलाना हमारे उस्ताद साहब वो रसाला छीन लेते कि भाई देखो इसको हाथ ना लगाना, ये तुम नहीं पढ़ सकते। यदि क्यों ये हम क्यों नहीं पढ़ सकते? कि ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें हैं इन रसालों में, इसलिए ये तुम नहीं पढ़ सकते। हम बड़े हैरान होते कि खुदा का कुरान तो हम पढ़ रहे हैं, अल्लाह के नबी की हदीसें हम क्यों नहीं पढ़ सकते? तो उस्ताद साहब फरमाते कि भी दरअसल बात ये है कि आप लोग कलमा नबी का पढ़ते हैं, बातें अबू हनीफा की मानते हैं, अल्लाह के नबी की बातें आप लोग नहीं मानते। अगर तुम ये रसाला आज घर ले जाओगे तो उसी तरह तुम्हारी पिटाई होगी जिस तरह हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला की पिटाई होती थी। ये लोग बिल्कुल अल्लाह के नबी को मानने वाले नहीं हैं, ये तो इमाम अबू हनीफा को मानते हैं। हम तो खाली उस दिन थे, हम कहते जी हमें क्या इमाम अबू हनीफा रहे, हमें पता नहीं कौन है इमाम अबू हनीफा। हम तो अपने नबी को मानेंगे, जो पिटाई होगी वो भी बर्दाश्त करेंगे, जो तकलीफें आएंगी। फिर ये समझाकर हमें रिसाला दिया जाता कि तुम्हें हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला का मकाम नसीब होगा, हजरत अम्मार बिन यासिर का मकाम नसीब होगा, और ये अगर तुमने इस तारीकी के जमाने में अल्लाह के नबी की हदीस पर अमल कर लिया। लेकिन अगर अभी तुम छोटे हो तो तुम्हें ज्यादा पिटाई अगर उन्होंने की तो दूसरे लड़कों को भी डर पैदा हो जाएगा। इसलिए दीन की मसलियत यही है कि तुम छुप कर पढ़ो, अपने माँ बाप को ना बताओ। हम वो रसाला ले जाते, छुप कर किसी नहर में जाकर बैठकर नहर पर या बाग में पढ़ते। शर्त ये होती थी कि अगर कल को ये रसाला ना तो सुनाया इसका सारा मजमून, तो आइंदा हमेशा के लिए अल्लाह के नबी पाक की हदीसों से तुम महरूम हो जाएंगे और कभी तुम्हें अल्लाह के नबी पाक की हदीस नसीब नहीं होगी। हम वो रसाला पढ़ते। अब वो रसाले जिन लोगों ने पढ़े हैं उनका तर्क ये होता है, छोटा सा रसाला होता है, उसमें एक आध रवायत अपने मसलक की नकल की, उसके बाद ये लाभ जनी शुरू हो जाती है कि हमने इतना अरसे से देवबंद में, बरेली में, डाबेल में, दिल्ली में फला मदरसे में इश्तहार भेजा कि जैसे हमने अल्लाह के नबी की हदीस पेश की है ऐसी तुम हनफियों के पास कोई नबी पाक की हदीस हो तो पेश करो, हम 100 रुपया इनाम देंगे, ये करेंगे वो करेंगे। लेकिन 40 साल गुजर रहे हैं, वो देवबंद वाले हमसे मुआफियां तो मांगते हैं कि आप हमसे हदीस ना पूछा करें,
दाबेल गए, उन्होंने हमसे माफी तो मांगी कि आप हमसे हदीस ना पूछें, लेकिन ना उन्हें अल्लाह के नबी की हदीस मानने की तौफीक हुई और ना अल्लाह के नबी की कोई हदीस पेश करने की तौफीक हुई। अब एक अनपढ़ आदमी के लिए जितने बड़े बड़े उलमा थे उनका जिक्र आ जाता है तो हम समझते कि भाई वाकई हकीकत भी यही है। फिर वो आगे लिखता है बार बार कि अल्लाह के नबी जब पहले सारी दुनिया पर गालिब आ गए थे तो अब कौन ठहर सकता है उनकी हदीस के सामने। हाँ, वो देवबंद का मदरसा हो या किसी इलाके का मदरसा हो, कोई नबी का मुकाबला कर सकता है? हमारे ज़हन तो बात यही है कि कोई भी नहीं कर सकता। तो इस तरह हम पुख्ता होते चले गए। ये तबलीगी जमात वाले जो हैं आजकल, ये लोगों को बताते हैं कि पहली तकबीर का सवाब हासिल किया करो, भाई जमात में मिला करो, लेकिन हमें तो सिवाय इन 2-4 मसलों के कि अगर तुम ऊंची आमीन कहोगे 100 शहीद का सवाब मिलेगा, दूसरे के टखने पर टखना मारोगे 100 शहीद का सवाब मिलेगा, और जो आदमी इससे नाराज हो उसके साथ जब तुम टखना मिलाओगे तो फिर तो और ज्यादा अजर अल्लाह ताला तुम्हें अता फरमाए। तो हम वुजू करके बैठ जाते कि फलां चौधरी साहब आए थे, कल उनके टखने से टखना मिलाया था तो वो नाराज हो रहे थे कुछ, आज दूसरों के साथ खड़े होंगे तो सवाब कम मिलेगा। वही आएंगे आज चौथी रकत में आए तो उनके टखने के पर टखना मारना है ताकि सवाब ज्यादा मिले। और आमीन के बारे में यही था कि जितनी बुलंद आवाज से वो, जितने हनफियों के कानों में ज्यादा आवाज पहुंचेगी उतना अजर ज्यादा मिलेगा, क्योंकि यहूदी जलते हैं और यही बताया जाता था कि ये हनफी सारे यहूदी हैं, इसलिए इनको जलाने के लिए जितना ऊंची आमीन कहोगे उतना ही अजर अल्लाह तबारक व तआला ज्यादा देंगे। तो एक दफा का मुझे याद है कि आमीन के शौक में वुजू भी टूट गया था, लेकिन हमें इसका कोई दुख नहीं हुआ था क्योंकि वो जो 100 शहीद का सवाब था वो तो जाया नहीं हुआ। अभी ये अप्रैल में मैं सियालकोट गया तो वहाँ एक नौजवान ने आकर मुझे यही बात बताई, लिखा जी मैं एक अहल हदीस की कपड़े की दुकान है उस पर मुलाजिम हूँ। उसने मुझे एक दिन ये कहा कि मैं जो तुम्हें तनख्वाह देता हूँ इसमें 50 रुपए माहवार का मैं इजाफा करता हूँ, इस शर्त पर कि तुम किसी नमाज में हनफियों की मस्जिद में जाकर ऊंची आमीन कहा करो। 50 रुपए माहवार का मैं इजाफा करता हूँ। तो वो नौजवान मुझे कहने लगा कि मैंने सोचा कि आमीन का मसला तो बहरहाल इख्तलाफी है, मक्का मुकरमा जाएं वहां कहने वाले भी हैं, आहिस्ता वाले भी हैं, बुलंद आवाज वाले भी हैं। मेरे दाढ़ी नहीं रखी हुई, अगर इसको सुन्नत से इतनी मोहब्बत थी तो ये मुझे कहता कि तुम 50 रुपए ले लो और दाढ़ी रख लो, जिसमें इखलास भी नजर आता कि भाई अल्लाह के नबी की सुन्नत को जिंदा करना चाहता है और लड़ाई झगड़ा नहीं चाहता। तो कहते मैंने उसे कहा कि इससे बेहतर ये था कि आप मुझे बजाय लालच के ये कहते कि दाढ़ी सुन्नत है, आप ये दाढ़ी रख लें, आप ये जो कहते हैं। उसने कहा नहीं, दाढ़ी के छोड़ो, इस पर 50 रुपए मिलेंगे। उसने कहा कि अच्छा फिर आप मुझे 50 की बजाय 30 रुपए दे दिया करें तो मैं गैर मुकल्दों की मस्जिद में ऊंची आमीन कह दिया करूंगा। उसने कहा कि नहीं, ये वही मिले। उसने कहा कि फिर इसका तो मतलब मुझे ये समझ आया कि सुन्नत से कोई मोहब्बत नहीं है, वरना वो यहाँ भी सुन्नत है वहां भी सुन्नत है। हजरत हकीमुल उम्मत रहमतुल्लाह ताला अलैह की मनकूजात में भी आता है कि एक शख्स आया, उसने अर्ज किया कि हजरत हनफियों की मस्जिद में चूंकि लोग रफ़ाई दैन नहीं करते तो यहाँ रफ़ाई दैन की सुन्नत को जिंदा करने में 100 शहीद का सवाब मिलेगा या नहीं। तो हजरत ने फरमाया कि भाई अगर शौक है तो कर लो, लेकिन उधर जाकर भी नाक के नीचे हाथ बांधा करो ताकि उधर भी सुन्नत जिंदा और 100 शहीद का सवाब। आकर एक ही मस्जिद में सुन्नत जिंदा करने का सवाब मिलता है, वहां नहीं मिलता। वो जल्दी से कहने लगा इसका मतलब है यहाँ भी पीटूं वहां भी पीटूं। कभी 100 शहीद का सवाब लेना है तो फिर पीटने से तुम्हें क्या डर है। आखिर ये 100 शहीद का सवाब यही क्यों तुम्हें याद आता है, वहां जाके क्यों याद नहीं आता? वहां भी तो याद करना चाहिए ना जाके। तो बहरहाल हम इतने पुख्ता ज़हन में थे। फिर गैर मुकल्लिदीन हमारे उस्ताद साहब कोई सवाल लिख देते
کوئی شرط لگا کر کے اس قسم کی حدیث ہو، صحیح صریح مرفوع غیر مجروح، بخاری کی ہو فلاں کی ہو، ایسی حدیث کوئی دکھا دے تو ہم 100 روپے انعام دیں۔ اب گاؤں میں پہلی بات تو یہ ہے کہ لوگوں کے پاس حدیث کی کتابیں ہوتی کہاں ہیں، اور اگر بالفرض کوئی دکھا دے تو صحیح کون کرتا ہے، وہ تھا کوئی حدیث ہو۔ اب مسلم تک کی حدیث وَإِذَا قَرَأَ فَانصِتُوا کو ضعیف نہیں کہا جا رہا، آپ نسائی ترمذی کی حدیث ابن مسعود کی ترک رفع یدین پر اس کو ضعیف نہیں کہتے۔ تو اب وہ ان کو جبریل امین بھی آ کر کہہ دے کہ یہ حدیث صحیح ہے تو وہ تو ماننے کو تیار نہیں ہے۔ اب ایسی شرطیں لگا کر وہ حدیثیں ہمیں لکھتے تھے، ہم جاتے، اول تو کوئی حدیث سناتا نہ، اگر کسی کے پاس ہوتی تو ہم سیدھے کہتے یہ ضعیف ہے، بس کسا کا، اور ہمارا دل بڑا مضبوط ہوتا کہ بھئی ہمارے سوال کا جواب کسی کے پاس۔ سن 53 کی تحریک جو قادیانیوں کے خلاف چلی، اس میں حضرت مولانا عبد الحنان صاحب رحمۃ اللہ علیہ تاجک کے تھے، اور مدینہ منورہ میں پچھلے سال حضرت کا وصال ہوا۔ حضرت علامہ انور شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد تھے۔ حضروں میں جو لوگ جانتے ہیں حافظ رفیع صاحب، یہ ان کے داماد بھی ہیں اور حدیث ہیں، اور مولانا عبد القدیر صاحب دامت برکاتہم العالیہ جو آج کل راجہ بازار میں شیخ الحدیث ہیں راول پنڈی میں، یہ دونوں حضرات علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ کے شاگردوں میں تھے۔ انہیں وہاں سے اس تحریک کے سلسلے میں حکومت نے گرفتار کیا، اور چونکہ پنجاب میں ساہیوال جیل اور میاں والی جیل یہ سخت ترین جیلیں شمار ہوتی تھی، اس لیے بڑے بڑے لیڈروں کو ان دو جگہوں میں سے کسی ایک جگہ لے آتے تھے۔ تو ان دونوں حضرات کو اس تحریک کے سلسلے میں ساہیوال جیل میں منتقل کر دیا گیا۔ ہمارے اوکاڑا میں حضرت مولانا حفظ الرحمان سیوہاروی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھیوں میں سے ایک بزرگ تھے مولانا ضیاء الدین صاحب سیوہاروی رحمۃ اللہ علیہ، وہ اسی دور میں کہیں پڑھتے رہے تھے دارالعلوم دیوبند میں، اور مولانا عبد الحنان صاحب رحمۃ اللہ سے کوئی ایک آدھ سبق انہوں نے پڑھا تھا، وہ یہاں لے اوکاڑے میں کہ جی آپ رہائی کے بعد اوکاڑے رہ جائیں۔ مولانا نے بڑے اشتہارات شائع کیے کہ بھی علامہ انور شاہ کے شاگرد اور حدیث کے فن کے ماہر وہ تشریف لا رہے ہیں۔ تو میرے استاد صاحب جو دوسرے تھے مولانا عبد الجبار صاحب کھنڈیلوی محدث راجپوتانہ، جو مولانا عطا اللہ حنیف کے بھی استاد ہیں، انہوں نے مجھے کہا کہ بھئی انور شاہ کے شاگرد آ رہے ہیں، اب جانا ہے وہاں اشتہار لے کے ان سے سوالوں کا جواب پوچھنا ہے۔ تو ایک قد آدم اشتہار مجھے دیا گیا، عبد الجلیل سامرودی نے بمبئی سے اسے شائع کیا تھا، دنیا بھر کے حنفیوں کو 10,000 روپے نقد انعام کا کھلا چیلنج۔ اب وہ اشتہار لے کر میں چلا گیا۔ حضرت مولانا عبد الحنان صاحب رحمۃ اللہ علیہ، آپ کی طبیعت بڑی بے تکلف قسم کی تھی۔ میں جا کر بیٹھا، پہلے حضرت کا سر دبانے لگا، کچھ باتیں ادھر ادھر کی شروع کی، اور کوئی آدھ گھنٹے کے بعد اشتہار نکال کر حضرت کے سامنے رکھ دیا کہ حضرت یہ ذرا ہمیں سمجھائیں یہ کیا لکھا ہے۔ حضرت نے اوپر سے صرف عنوان دیکھا اور فرمایا کہ مولانا عبد القدیر صاحب سے یہ بات کرو۔ میں اٹھا، میں مولانا کے پاس چلا گیا۔ مولانا نے اشتہار دیکھا اور دیکھتے ہی فرمانے لگے کہ دفع ہو جائے یہاں سے، یہ کہاں سے آ گیا دماغ چاٹنے کے لیے۔ میں نے دیکھا کہ بھئی یہ پیٹیں گے بھی۔ میں پھر اٹھا اور مولانا کے پاس آ گیا، مولانا عبد الحنان صاحب کے پاس۔ میں نے کہا حضرت وہ تو مارتے ہیں۔ ان سے باتیں کرتا رہا، کہنے لگے بھئی مجھے کچھ تکلیف ہے آج، مولوی صاحب آپ کو یہ مسئلے سمجھائیں گے، میں انہیں کہہ دیتا ہوں۔ میں نے کہا جی پہلے آپ کہیں، وہ اگر مجھے برائیں گے تو جاؤں گا ورنہ میں نہیں جاتا۔ تو مولانا نے آواز دی اور فرمایا کہ مولوی صاحب یہ لڑکا آ رہا ہے آپ کے پاس، لڑکا ذہین ہے، کچھ جلاب دینے کی ضرورت ہے۔ بس پھر وہ جلاب ہی اصل میں مجھے لگ گیا۔ اب جب میں گیا تو مولانا کے کہنے سے حضرت نے یہ اشتہار لیا اور پڑھنے لگے۔ مولانا عبد القدیر صاحب دامت برکاتہم العالیہ اشتہار پڑھ رہے تھے اور میں حضرت کا چہرہ مبارک پڑھ رہا۔ کبھی تو پڑھتے پڑھتے مسکرا دیتے، کبھی غصے میں آ جاتے۔ بہرحال انہوں نے اشتہار سارا پڑھا اور پڑھ کر رکھ دیا کہ بھئی یہ ایک دھوکہ ہے دین میں اور کچھ بھی نہیں۔ میں نے
کہا حضرت دین میں دھوکہ ہو ٹھیک ہے، لیکن اتنی بات سے ہمیں تو کوئی سمجھ نہیں آتا. ہمیں تو یہ پتا ہے کہ ہم 10,000 روپیہ لے کر پھر رہے ہیں اور کوئی ایک پیسہ ہم سے لے سکتا نہیں. اتنے مضبوط سوال ہیں ہمارے. انہوں نے فرمایا کہ اس کی تو کوئی سطر دھوکے سے خالی نہیں، لیکن ایک دو جو بڑے بڑے دھوکے ہیں وہ تمہیں میں سمجھا دیتا ہوں. پہلے مولانا نے فرمایا کہ دیکھو دین کو کھیل تماشا بنانا یہ قطعاً گناہ کبیرہ ہے. یہ بات یاد رکھو. اگر دین کا مسئلہ اس لیے پوچھا جائے کہ میں نے علماء کو تنگ کرنا ہے یا ان کا مذاق اڑانا ہے تو ایسا آدمی جنت کی خوشبو بھی نہیں سونگے گا جو 500 سال کے راستے تک پہنچتی ہے. اور اگر اس نیت سے دین کا مسئلہ پوچھا جائے کہ میں نے اس پر عمل کرنا ہے اور تسلیم کرنا ہے تو اسی وقت اس کا نام جنتیوں میں لکھا جاتا ہے، اور جب وہ عمل کرے گا اس کا اجر اور مزید اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرمائیں گے. میں نے کہا حضرت میں تو سمجھنے کے لیے ہی آیا ہوں. تو حضرت نے فرمایا کہ پہلی بات تو یہ سمجھیں کہ یہ اشتہار لکھنے والا اگرچہ یہ کہتا ہے کہ میں اہل حدیث ہوں، لیکن حقیقت میں یہ کوئی منکر حدیث ہے. کیونکہ متواتر حدیث جس کو کوئی فرقہ ضعیف نہیں کہتا وہ یہ ہے البینۃ علی المدعی، کہ دلیل مدعی کے ذمہ ہوتی ہے. اب جتنے یہ اس میں مسائل لکھے ہیں ان سب میں مدعی یہ لوگ ہیں، رفع دین کرتے یہ ہیں، امام کے پیچھے فاتحہ پڑھتے یہ ہیں، اونچی آمین کہتے یہ ہیں. اب حدیث متواتر کے مطابق ان کے ذمہ دلیل ہے کہ یہ اس کی دلیل دیں کہ کس دلیل سے یہ ان کاموں کو سنت سمجھتے ہیں. لیکن انہوں نے سوال یہ لکھا ہے کہ آپ ایک حدیث صحیح صریح مرفوع غیر مجروح سے یہ ثابت کر دیں کہ حضرت نے رفع دین سے منع فرمایا ہو تو ہم 1,000 روپیہ انعام دیں گے. مولانا نے مجھ سے پوچھا کہ جو فاتحہ ہے اس کا جھگڑا دو فرقوں سے ہے نا، فاتحہ لطوام والوں سے اور فاتحہ خلف الامام والوں سے. کہا جی ٹھیک ہے. تو مسکرا کر فرمانے لگے کہ فاتحہ میں بنیادی طور پر مسئلے بھی دو ہی ہیں، ایک مسئلہ توحید ہے، ایک مسئلہ تقلید ہے. فاتحہ لطوام والوں کو توحید اچھی نہیں لگتی، فاتحہ خلف الامام والوں کو تقلید اچھی نہیں لگتی. فاتحہ کو مانتا ہے ان میں سے کوئی بھی نہیں، اور شور سارا فاتحہ پر چل رہا ہے ان کا. تو مولانا نے فرمایا کہ اچھا اگر تمہارا مناظرہ کسی بریلوی سے ہو جائے جو فاتحہ الطعام کا قائل ہے تو فاتحہ وہ پڑھتا ہے تم نہیں پڑھتے نا؟ جی ہاں. اس سے تم کیا مطالبہ کرو گے؟ یہ مطالبہ کرو گے کوئی تم کھانے پر فاتحہ پڑھتے ہو اس کی حدیث دکھاؤ. جی بالکل. کہ اگر وہ تم سے یہ مطالبہ کرے کہ ایک حدیث صحیح صریح مرفوع غیر مجروح ایسی پیش کرو کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص ثالث ثواب کی نیت سے کھانا سامنے رکھ کر فاتحہ پڑھنے سے منع فرمایا ہو تو ہم 50,000 روپے انعام دیں گے. تو آپ پیش کر سکتے ہیں ایسی کوئی حدیث؟ نہیں میں کیوں پیش کروں؟ جو پڑھتا ہے وہ پیش کرے نا. کہ پھر اس اشتہار کو دیکھو یہاں بھی تو یہی غلطی ہے نا سب سے بڑی. مدعی یہ ہیں اور مطالبہ ہم سے کرتے ہیں. وہ اگر یہ سوال بریلوی حضرات کریں تو تم اس سوال کو غلط سمجھتے ہو یا نہیں؟ میں نے کہا جی بالکل غلط سمجھتا ہوں. یعنی کہ اگر وہ غلط ہے تو یہ غلط کیوں نہیں؟ پھر فرمایا کہ دیکھو اذان میں رافضی کچھ کلمات انہوں نے بڑھا لیے ہیں. اب ہمیں تو یہ حق ہے کہ ان سے مطالبہ کریں کہ بھئی یہ جو کلمات آپ زیادہ کہتے ہیں یہ کیا نبی اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یا کم از کم حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ کے زمانہ میں اذان میں ثابت کر سکتے ہو؟ چونکہ وہ یہ کہتے ہیں ان کے ذمہ ثبوت ہے البینۃ علی المدعی کہ وہ اس کا ثبوت دیں. اب انہیں پتہ ہے کہ ہم ثابت نہیں کر سکتے، اس لیے وہ اپنے جاہلوں کو قابو رکھنے کے لیے اگر یوں غلط سوال بنا دیں کہ ساری دنیا کے سنی مل کر ایک حدیث صحیح صریح مرفوع غیر مجروح ایسی پیش کر دیں کہ رسول اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اذان میں اشہد ان علی ولی اللہ کہنے سے منع فرمایا ہو تو ہم آپ کو 50,000 روپیہ دیں گے. تو کیا
ऐसी हदीस सुन्नी सारे मिलकर पेश कर सकते हैं? मैंने कहा जी नहीं। तो फिर शियों की अजान सही है ना? कहा जी नहीं, वो तो गलत है। फरमाया जब ये बात बिल्कुल मुसलमा है कि दलील मुद्दई के जिम्मा होती है तो इसको अपनी दलील देनी चाहिए थी। अब इसने अपने गले से तो दलील का बोझ उतार फेंका और दूसरों को खत्म कर रहा है कि तुम इसके मना की हदीस पेश करो। अब मैं चूंकि था तो गैर मुकल्लिद, मैं बात गौर से सुन रहा था, लेकिन ज़हन में सोच ये रहा था कि आखिर अल्लामा अनवर शाह रहमतुल्लाह के शागिर्द है ना, ये बातें खूब बनाएंगे लेकिन हदीस नहीं मुझे कोई सुनाएंगे। बातें दिल में मैं यही कह रहा था कि आखिर अल्लामा साहब के शागिर्द हैं, बातें खूब बनाएंगे, 10 घंटे बातें करते रहेंगे, बड़ी चिकनी चुपड़ी बातें होंगी, लेकिन नहीं सुनाएंगे तो अल्लाह के नबी की हदीस हमें नहीं सुनाएंगे। बस ये मेरा ज़हन था उस वक्त। उसके बाद हजरत ने फरमाया कि फिर इसमें एक दूसरा धोखा है जो उससे भी बड़ा है। मुद्दई से भी दलील का मुतालबा तो हो सकता है, लेकिन दलील खास का मुतालबा इसकी इजाजत नहीं होती। ये दलील खास का मुतालबा असल में कुफार का शेवा था। अंबिया अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ लाते, उनका दावा था कि हम खुदा के नबी हैं। उनके जिम्मा यह भी था कि अपने इस दावे को दलील से साबित करें। चुनांचे अल्लाह तबारक व तआला उनके हाथों पर मोजज़ात का इजहार फरमाते थे जो उनकी नबूवत के दलाइल होते थे। अब जो मुनकरीन थे उनका ये काम था कि या तो उसका मोजज़ा होना खत्म कर दें या उसको मान लें या वैसा काम करके दिखा दें, लेकिन वो फिर फरमाइशी मोजज़ात शुरू कर देते थे कि जी नहीं ये छोड़ो। जब देखा कि 2-4 मोजज़ात आ गए हैं, लोगों पर असर होने लगा है, तो फिर फरमाइशी मोजज़ात शुरू होते। नहीं जी ये मोजज़ा नहीं, इस किस्म का मोजज़ा हो, इस पहाड़ से इतनी लंबी चौड़ी ऊँटनी निकले, ऐसी हो, बच्चा दे, ये करे वो करे। तो ये फरमाइशी मोजज़ात कुफार का शेवा था। मौलाना ने मुस्कुराते हुए फरमाया कि आप लोग अबू हनीफा की तकलीद को तो शिरक कहते हैं, अबू जहल की तकलीद को आप कैसे जायज कहते हैं? क्योंकि ये तरीका तो अबू जहल और कुफार का था कि जो मोजज़ात हजरत ने दिखा दिए उनको खत्म करने के लिए कोई नई फरमाइश कर दी कि नहीं जी यूं हो जाए तो फिर देखा जाएगा, अब पिछले मोजज़ात खत्म। फिर मौलाना ने 2 मिसालें इस पर भी और बयान फरमाई कि देखो हम यहाँ बैठे हैं, एक आदमी आकर कहता है कि जी मैं बड़ा गुनाहगार आदमी हूँ, जवानी गुजर गई गुनाह में, अब ख्याल आया कि चलो तौबा कर लें अल्लाह की बारगाह में, तो मैं आपके हाथ पर तौबा करता हूँ और आज से मैंने नमाज शुरू कर देनी है, पाबंदी से 5 नमाजें पढ़ूंगा। तो जाहिर है कि सारे सुनकर खुश होंगे ना। वो कहता है कि एक मेरी शर्त है साथ, वो क्या कि 5 नमाजों के औकात और 5 नमाजों की रकतें, ये सब कुछ सिर्फ कुरान से दिखाएं, मैं हदीस से नहीं दिखाऊंगा। तो क्या अब आप ये सारी नमाज का तरीका और रकतें वगैरह सारा सब कुछ कुरान से दिखा सकते हैं? इस शर्त के बाद आप क्या वाकई ये यकीन करेगा आपका दिल कि ये नमाज पढ़ने आया है? वो सिर्फ इसलिए आया है कि जी मैं तो गया था उलमा के पास, बड़ी मिन्नतें की, 8 घंटा बैठ के कि अल्लाह के लिए नमाज सिखा दो, मुझे किसी मौलवी ने सिखाई नहीं, मैं क्या करूं? क़यामत को मैं इनका दामन पकड़ूंगा मौलवी साहबान। इसमें उसने गुनाह क्या किया कि दलील को खास कर दिया। हालांकि मसले की सूरत ये होती है कि दलील शरई से मसला बता दो, अब वो दलील कुरान से बता दे, मसला हदीस से बता दे, इजमा से बता दे, क़ियास शरई से बता दे, वो मसला शरई समझा जाएगा। दूसरी मिसाल हजरत ने यह दी कि देखो जिस तरह ये बहस मुनाजरे में 2 फरीक होते हैं, एक मुद्दई और एक मुद्दा अलैह, इस तरह मुकदमे में अदालत में 2 फरीक होते हैं। अब अदालत जो है वो मुद्दई से गवाहों का मुतालबा करती है कि भी अपने दावे पर गवाह पेश करो, मुद्दा अलैह को पूरा हक देती है कि इन गवाहों पर जरा करे, वो जरा करके गवाहों को खत्म कर दे, केस खारिज हो जाएगा। लेकिन अगर कोई मुद्दा अलैह गवाह खास का मुतालबा शुरू कर दे कि नहीं जी मौलवी साहब की मैं गवाही नहीं मानूंगा, डीसी साहब को लाओ गवाही देने के लिए, डीसी साहब की मैं नहीं जी मानूंगा, गवर्नर साहब आकर गवाही दें तो फिर मैं सुनूंगा, वरना मैं सुनता नहीं गवाही।
تو کیا ہر مقدمے کے گواہ ڈی سی صاحب ہو سکتے ہیں؟ اگر یہ غلط طریقہ اختیار کر لیا جائے تو دنیا کی کوئی عدالت ساری زندگی میں ایک مقدمے کا فیصلہ نہیں کر سکتی، کیونکہ مدعی بیچارہ جو گواہ لائے گا بس مطالعہ اتنے کا نہیں جی یہ تو میں نے نہیں کہا تھا نا، وہ فلاں گواہ ہے۔ تو غیر مقلدین کے نزدیک پورا دین برباد ہو جائے ایسی غلط شرطوں سے، پورا نظام عدل برباد ہو جائے، ان کو اس کا کوئی دکھ نہیں۔ تو یہ ہے کہ حنفیوں کو تنگ کرنا ہے۔ میں نے کہا حضرت یہ بات تو مجھے سمجھ میں آ گئی ہے واقعی کہ یہ باتیں کچھ دھوکے والی ہیں، لیکن آپ بھی کوئی ایسا سوال مجھے لکھ کے دے سکتے ہیں کہ میرے استاد صاحب بھی مجبور ہو جائیں دھوکہ کہنے کو ان باتوں کا۔ مولانا نے فرمایا کہ کیوں نہیں لکھ سکتے، ہم ایسی فضول باتوں میں پڑھتے نہیں، ویسے اب میں تمہیں سمجھانے کے لیے ایک سوال لکھ دیتا ہوں۔ مولانا نے وہی اشتہار لیا اور الٹی طرف یہ لکھا کہ آپ اپنی شرط کے مطابق ایک ہی حدیث صحیح صریح مرفوع غیر مجروح سے یہ ثابت کر دیں کہ دلیل شرعی صرف حدیث صحیح صریح مرفوع غیر مجروح میں ہی منحصر ہے، تو میں آپ کو صرف اس ایک حدیث پر 10,000 روپے نقد انعام دوں گا۔ اور مولانا نے نیچے دستخط کر دیے۔ اب دستوں پر میرا دل جو تھا نا وہ، کیونکہ ہمیں استاد صاحب نے ہمیشہ یہ بتایا تھا کہ کبھی دستخط کر کے نہ آنا، اور نہ کبھی ہمیں وہ دستخط کر کے دیتے تھے کسی بات پر۔ یہ دستخط کرنے کے بعد میں نے سوچا کہ آخر انہوں نے جو 10,000 روپے کی ذمہ داری لے لی ہے دستخط کر کے، تو معلوم ہوتا ہے کہ بات مضبوط ہے ان کی۔ اب میں جناب ہارے ہوئے جواریے کی طرح وہ اشتہار لے کر واپس چلا۔ استاد صاحب بڑی بے قراری سے انتظار کر رہے تھے، مجھے دور مسجد میں دروازے میں کھڑے تھے، دور آپ دیکھا ہاں بھائی کوئی حنفی ہاتھ لگاتا ہے اشتہار کو؟ میں نے کہا حضرت بڑی بری طرح ہاتھ لگایا انہوں نے۔ یہ کیا ہوا؟ میں نے کہا حضرت ہم 10 سوالوں کے جواب میں 10,000 دیتے ہیں، وہ ایک سوال کے جواب میں 10,000 دیتے ہیں، اب ہم کیا کریں؟ کیا وہ کون سا سوال ہے؟ میں نے کہا حضرت یہ پڑھ لے۔ اب وہ ایک سطر میں سوال تھا، استاد صاحب پڑھنے لگے تو ایک سطر پڑھتے پڑھتے 3 مرتبہ یوں پسینہ صاف کیا۔ اب میں بھی سمجھا کہ بھی سوال تو ایک ہی ایسا ہے کہ پسینہ آ گیا استاد صاحب کو۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی میری ہدایت کا وقت آ گیا تھا۔ وہ پڑھتے ہی استاد صاحب کے منہ سے جو پہلی بات نکلی وہ یہی تھی، بھئی یہ شرطیں تو دھوکے کے لیے لگائی جاتی ہیں، یہ شرائط تو محض دھوکے کے لیے لگائی جاتی ہیں۔ اب میں نے کہا حضرت دھوکہ اور دین میں؟ آج تک تو ہم ان شرطوں کی اپنا دین ایمان سمجھتے تھے، یہ تو آج مولانا نے مجھے بتایا کہ آپ قطعاً اللہ کے نبی کی حدیث کو نہیں مانتے، آپ کا ایمان اپنے استاد کی شرط پر ہے۔ آپ کو 40 حدیثیں اللہ کے پیغمبر کی سنا دی جائیں لیکن وہ آپ کے استاد کے الفاظ میں نہ ہوں، اسی شرط پر نہ ہوں، تو آپ ان حدیثوں کا انکار کر کے چلے جائیں۔ تو کون کہتا ہے کہ آپ لوگ اللہ کے نبی کی حدیث مانتے ہیں؟ آپ تو صرف اپنے استاد کی بات کو مانتے ہیں۔ مرزا قادیانی دراصل اس طریق کا بانی ہے کہ جو لفظ میں لکھتا ہوں، اگر ان الفاظ میں خدا تعالیٰ بات کرے گا تو میں مانوں گا، ورنہ میں نہیں مانوں گا۔ اگر ان الفاظ میں اللہ کے پیغمبر مسئلہ بیان فرمائیں گے تو میں مانوں گا، ورنہ نہیں مانوں گا۔ یہی ان کے اشتہارات میں اصل بنیادی چیز ہوتی ہے۔ آپ کتنی حدیثیں پڑھتے جائیں وہ کہیں نہیں جی یہ اس شرط کے مطابق تو نہیں ہے نا، تو معلوم ہوا کہ نبی کے پر ایمان نہیں، صرف اپنے استاد اور اپنی بنائی ہوئی شرط پر ایمان ہے اور کچھ بھی نہیں۔ اب میں نے بھی استاد صاحب سے عرض کیا، میں نے کہا حضرت یہ تو آج مجھے پتا چلا کہ واقعتاً ہم آج تک جھوٹ بولتے رہے کہ ہم اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں، ہم تو صرف مولوی عبد الجلیل صاحب روزی کی شرط کو مانتے ہیں، خدا کو تو مانتے ہیں نا، خدا کے رسول کو مانتے ہیں۔ اس وقت ایک اور بات بھی ذہن میں آ گئی جو پہلے تھی ذہن میں لیکن اس کا کبھی اثر نہیں دل پر ہوا تھا۔ استاد صاحب جب پڑھانے بیٹھتے تو ان کی تپائی وغیرہ میں بچھاتا، کتابیں لا کر میں رکھتا، تو 2 کاپیاں تھیں، ایک پر لکھتا تقریر بخاری شریف
علامہ انور شاہ کشمیری صدر المدرسین دارالعلوم دیوبند، اور ایک کاپی پر لکھا تھا تقریر ترمذی حضرت علامہ سید حسین احمد صاحب مدنی صدر مدرس دارالعلوم دیوبند۔ تو میں نے ایک دن پوچھا تھا استاد صاحب سے کہ حضرت جب یہ لوگ مشرک ہیں، کیونکہ ہمیں تو یہ جھجک نہیں ہوتی کہ بالکل کسی کو مشرک کہنے، تو ان لوگوں کی یہ کاپیاں آپ کیوں ساتھ رکھتے ہیں؟ تو استاد صاحب نے فرمایا تھا کہ اصل بات یہ ہے کہ چند مسائل میں ہمارا ان کے ساتھ اختلاف ہے، لیکن اگر ہم ان کی یہ کاپیاں نہ پڑھیں تو ہم حدیث پڑھا نہیں سکتے۔ اب یہ بات سنی لیکن اس کا کوئی اثر نہیں تھا۔ آج پھر یاد آ گئی مجھے، میں نے کہا حضرت یہ دھوکہ آپ ان لوگوں سے کرتے ہیں جن کی کاپی کے بغیر آپ حدیث نہیں پڑھا سکتے۔ تو حقیقت بالکل یہی ہے کہ یہ لوگ حدیث کو نہیں مانتے، صرف اپنی شرط پر ایمان رکھتے ہیں۔ قرات خلف الامام کے مسئلے پر جیسے اب ختم نبوت پر 200 حدیثیں مفتی صاحب رحمۃ اللہ نے جمع فرما دی، آپ کسی قادیانی کو 200 حدیثیں سنا دیں وہ سنتا جائے گا۔ ان کے مناظرین نے ان کو ایک شرط بتا رکھی ہے کہ بھئی تو اس کو سنانے دو، وہ تھک جائے گا 200 سنا کے، آخر میں اسے یہ کہو کہ جی یہ پنسل لے لو، ان 200 میں سے جس حدیث میں یہ لکھا ہے نا کہ غیر تشریعی نبی نہیں آئے گا، حضور کے بعد غیر تشریعی نبی، ذرا غیر تشریعی پر وہ یوں دائرہ لگا دیں تو وہ ہوگی ہمارے خلاف۔ اب کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ قادیانی اللہ کے نبی کو مانتا ہے؟ وہ صرف اس شرط پر جمع بیٹھا ہے کہ یہ لفظ ہوگا تو میں مانوں گا، ورنہ 200 حدیثیں بھی اللہ کے نبی کی میں نہیں مانوں گا۔ آپ ترک رفع دین کی حدیث سنائیں، وہ کہتا ہے جی اس میں منسوخ کا لفظ ہے، دکھاؤ کہاں ہے؟ میں تو نہیں مانتا۔ جی اس میں منع کا لفظ ہے، میں تو نہیں مانتا، منع کا لفظ دکھاؤ کہاں؟ اب ہم اسے 100 کہیں کہ تم میری نہ مانو، اللہ کے نبی پاک کی حدیث تو مانو، کہتا نہیں نہیں یہ میرے لفظوں میں نہیں ہے نا جو میں چاہتا ہوں، یہ میری شرط کے مطابق نہیں نا جو میں چاہتا ہوں۔ تو حضرت مولانا عبد القدیر صاحب دامت برکات العالیہ نے اصل میں مجھے یہ بات سمجھائی، اس دن مجھے یہ بات ذہن میں آئی کہ ہم یہ جھوٹا دعویٰ آج تک کرتے رہے ہیں کہ ہم اللہ کے پیغمبر کو مانتے ہیں، ہم تو صرف اپنے استاد کے الفاظ پر ایمان رکھتے ہیں۔ اگر اللہ تعالیٰ ہمارے استاد کے الفاظ میں کلام کرے تو مانیں گے، ورنہ نہیں مانیں گے۔ اللہ کے نبی شرط کے مطابق بات کریں گے تو مانیں گے، ورنہ ہم نہیں مانیں گے۔ تو اس لیے یہ ایک واضح حقیقت ہے کہ یہ فرقہ حدیث کو قطعاً نہیں مانتا، بلکہ جس طرح قادیانی نے قرآن کی آیات کا انکار کرنے کے لیے کچھ شرطیں غلط بنائی ہوئی ہیں، اور اللہ کے نبی کی احادیث کا انکار کرنے کے لیے اب دیکھو وہ بھی ایسے ہی اظہار شائع کرتے ہیں۔ مرزا بشیر الدین محمود کا چیلنج چھپا ہوا ہے کہ میں 20,000 روپے انعام دوں گا جو حدیث میں یہ لفظ دکھا دے کہ عیسیٰ علیہ السلام آسمان پر گئے ہیں، آسمان کا لفظ ہو، اور وہ بھی رفع کی حدیث میں، کیونکہ نزول کی حدیث میں آسمان کا لفظ آتا ہے نا، اس پر چیلنج ہوئی ہے۔ اب ہم جب مرزائیوں کو وہ حدیثیں دکھاتے ہیں جو خود مرزا قادیانی نے حمامت البشرا میں نقل کر دی، اس میں آسمان کا لفظ موجود ہے، تو کہتے نہیں جی ہمارا چیلنج یہ ہے کہ آسمان پر جانے والی جو حدیث ہے اس میں آسمان کا لفظ ہو۔ ہم کہتے ہیں کہ ایک آدمی کہتا ہے کہ آج نعیم صاحب پشاور سے آئے ہیں، تو سب کو پتا یہ لاہور رہتے تھے نا، اب پشاور پہلے جائیں گے تو پھر ہی پشاور سے واپس آئیں گے نا، تو عیسیٰ علیہ السلام کا یہ تو سب کو پتا ہے کہ وہ یہی دنیا میں پیدا ہوئے تھے۔ اب حدیثوں میں جب ان کا آسمان سے اترنا آ گیا اور مرزا ان حدیثوں کو لکھتا بھی ہے، تو ان کا آسمان پر جانا بھی ثابت ہو گیا یا نہیں؟ لیکن وہ کہتے نہیں یہ الفاظ نہیں ہے نا، یہاں یہ الفاظ ہونے چاہیے بس۔ بالکل یہی طریقہ غیر مقلدین کا ہے۔ آپ قرات خلف الامام پر 40 حدیثیں پیش کر دیں، نہیں جی اس میں تو قرات کا لفظ ہے نا، نہیں یہ قرات کا لفظ ہم نہیں دیکھنا، فاتحہ کا دیکھنا، قرات کا لفظ ہے اور فاتحہ قرات نہیں ہے، بس اسی پر شور مچاتے رہیں گے۔ تو مقصد یہ ہے کہ یہ فرقہ جو ہے
یہ حدیث کو نہیں مانتا بلکہ حدیث کو رد کرنے کے لیے